الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين معزز ساتيو بزرگو دوستو اور ہماری ماں اور بہنوں باب التیمم کا یہ دوسرا درس ہے سابقہ درس میں میں نے التیمم کے متعلق اس کا لغوی اور شرعی معنی بیان کیا اور اس کی مشروعیت اور ایسے ہی کی اس امت کی خصوصیت ہے جو سابقہ امتوں کو اللہ تعالی نے یہ تیمم یہ عطا نہیں کیا تھا اور پھر اس کے بعد جو حدیث ہے پہلی حدیث اور دوسری اور تیسری حدیث جو ابن حجر رحمہ اللہ نے ذکر کیا باب التیمم میں وہ میں نے ذکر کیا اب میں ان تینوں حدیثوں کا ترجمہ پیش کرنے جا رہا ہوں پہلے جو حدیث ہے جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی اس کا ترجمہ یہ ہے حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے پانچ ایسی چیزیں عطا کی گئی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی کو بھی نہیں دی گئیں یہ نمبر ایک مجھے ایک مہینے کی مسافت سے دشمن پر رعب و دبدبے سے مدد دی گئی ہے نمبر دو اور ساری زمین میرے لیے سجدہ گاہ اور طہارت و پاکیزگی کا ذریعہ بنائی گئی ہے اب جس آدمی کو جہاں بھی نماز کا وقت آ جائے اسے نماز پڑھ لینی چاہیے یہ دو ذکر کیا گیا اس کے بعد ابن حجر رحمہ اللہ نے پوری عبارت نہیں بیان کی کہا اور راوی نے آگے پوری حدیث ذکر کی ہے پھر سوال کیوں ابن حجر رحمہ اللہ نے پوری حدیث کیوں نہیں بیان کی اس لیے ابن حجر رحمہ اللہ کا منہج بلوغ المرام میں یہ ہے اختصار سے حدیث بیان کرنا اس کا تعلق جتنا باب التیمم سے اس کا ذکر کر دیے باقی اور باتیں جو آ رہی ہیں باب التیمم سے تعلق نہیں ہے تو اس کو انہوں نے اختصار کرنے کے لیے حذف کر دیا لیکن ہم انشاءاللہ اس لیے تفصیل سے بیان کر رہے ہیں تو وہ بھی جب بات آگئی تو وہ بھی تین باتیں وہ بھی باذن اللہ عز و جل بیان کریں گے دوسری جو حدیث ہے حذیفہ رضی اللہ عنہ کی حدیث اس کا ترجمہ صحیح مسلم میں حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے جب ہمیں پانی دستیاب نہ ہو تو زمین کی مٹی ہمارے لیے پاک کرنے والی بنا دی گئی ہے ابھی سوال آپ لوگوں سے کروں گا ابھی سے تاکہ تیار رہیں ذہنی طور پر پہلی حدیث اور دوسری اور تیسری حدیث میں فرق کیا ہے یا کہیے دوسرے انداز سے سوال کر رہا ہوں پہلی حدیث جب ابن حجر رحمہ اللہ نے ذکر کر دیا تو پھر دوسری تیسری حدیث لانے کی ضرورت کیا پڑی یہ دوسری تیسری حدیث جو لائے ہیں اس کے بجائے پہلی حدیث کو مکمل کر دیتے اللہ انہیں جزائے خیر دیتا تاکہ امت کو پوری حدیث کے ساتھ یہ پانچوں جو خوبیاں ہیں امتیازی خصلتیں ہیں خصائص ہیں اس سے واقف ہو جاتی امت تو کیوں اس کا آپ سوچیں ترجمہ کے ساتھ اور ابھی تخریج کر رہا ہوں اس کے ساتھ ساتھ بھی تقریباً جواب واضح ہوتا رہے گا لیکن مکمل واضح نہیں کروں گا آپ لوگوں سے میں جواب طلب کروں گا تو پھر سے مرتبہ حذیفہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے جب ہمیں پانی دستیاب نہ ہو تو زمین کی مٹی ہمارے لیے پاک کرنے والی بنا دی گئی ہے مسند احمد میں تیسری حدیث علی رضی اللہ عنہ کی مسند احمد میں حضرت علی رضی اللہ عنہ سے منقول ہے یا مروی ہے مٹی میرے لیے حصول طہارت کا ذریعہ بنائی گئی ہے تخریج کے بعد میں سوال کروں گا حدیث کی تخریج اس میں تین حدیثوں کی تخریج بیان کرنا ہے اب تین حدیثیں ہیں تو ظاہر بات ہے کچھ ٹائم لگے گا تین حدیثوں کی تخریج کچھ تفصیل سے اسناد میں بھی اگر کہیں کلام ہے تو یہ بھی واضح کروں گا پھر سے دوبارہ کہہ رہا ہوں یہ علمی درس ہے علمی سلسلہ ہے بلوغ المرام کے متعلق اور مقصد ہے کہ آپ اس میں جو حدیث کے متعلق جو باتیں ہیں اس سے واقف ہو جائیں فقہ کے متعلق جو باتیں ہیں واقف ہو جائیں تو پہلے جو حدیث ہے جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی حدیث اس کی تخریج اور شجرہ آپ کے سامنے ہے جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی حدیث سب سے پہلے اس کی تخریج امام بخاری نے اور امام مسلم نے کی ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الصحیح میں پیج نمبر 58 حدیث نمبر 335 کتاب التیمم بابن ایسے بابن ہے اور اس کا پھر ذکر نہیں ہے بابن ومسلم امام مسلم نے اپنی کتاب الصحیح میں پیج نمبر 212
اور ایسے ہی حدیث نمبر 521 کتاب المساجد و مواضع الصلاة باب المساجد و مواضع الصلاة یہ دونوں حضرات روایت کرتے ہیں اس طریق سے جو سامنے ہے طریق حشیم ابن بشیر سے یعنی دونوں حضرات روایت کرتے ہیں اپنے اسانید سے آگے جا کر راستہ ایک ہو جاتا ہے سند اس کو کہا جائے گا یہ سند تو آگے سند ایک ہو جاتا ہے حشیم ابن بشیر جو روایت کرتے ہیں سیار ابن ابی الحکم سے جو روایت کرتے ہیں یزید ابن صہیب الفقیر سے الفقیر کا کیا معنی ہوتا ہے مسکین اب یہ بھی ایک سوال ہے الفقیر کیا یہ بیچارے صحیح فقیر تھے مسکین تھے یہ بھی آخر میں یہ بھی لطائف الاسناد میں داخل ہے روات الحدیث کے متعلق اس کا تعلق مصطلح الحدیث سے ہے بہرحال لیکن پہلے یہ بات سمجھ لیں تو یہ دونوں حضرات روایت کرتے ہیں حشیم ابن بشیر سے جو سیار ابن ابی الحکم سے جو یزید ابن صہیب الفقیر سے روایت کرتے ہیں جو روایت کرتے ہیں صحابی رسول جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے جو روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہی حدیث جو ابن حجر رحمہ اللہ نے بلوغ المرام میں ذکر کیا اعطیت خمسا لم يعطهن احد قبلی ہمیں پانچ ایسی خوبیاں خصائص عطا کیے گئے ہیں جو سابقہ لوگوں کو اللہ تعالی نے عطا نہیں کیا وہی دو باتیں جو ابن حجر نے ذکر کیا نصرت بالرعب مسیرة شہر کی مجھے ایک مہینے کی مسافت سے دشمن پر رعب و دبدبے سے مدد دی گئی ہے وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا فَأَيُّمَا رَجُلٍ مِّنْ أُمَّتِ أَدْرَكَتْهُ الصَّلَاةِ فَلْيُصَلِّ اور ساری زمین میرے لئے سجدگاہ اور طہارت و پاکیزگی کا ذریعہ بنائی گئی ہے اب جس آدمی کو جہاں بھی یا ہماری امتی میں سے کسی بھی آدمی کو بھی کہیں بھی نماز کا وقت آ جائے اسے نماز پڑھ لینی چاہیے اتنا ہی بس ابن حجر نے ذکر کیا پوری حدیث ہے نمبر 3 وَأُحِلَّتْ لِيَ الْغَنَائِمِ کہ مال غنیمت ہم سبھی یا اس امت کے لئے حلال کر دیا گیا اور اس کی وضاحت آئے گی سابقہ امتوں کے لئے حلال نہیں تھا تو پھر کیا کرتے تھے مال غنیمت اس کا ذکر آئے گا وَلَمْ تَحِلَّ لِأَحَدٍ قَبْلِ ہم سے پہلے کسی کے لئے مال غنیمت حلال نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے نمبر 4 اعطیت الشفاعہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں شفاعت عطا کی ہے شفاعت یہ کونسی شفاعت ہے آخرت میں کونسی اس کو کیا کہتے ہیں شفاعت عظما اور ہم اس شفاعت کے لئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لئے وہ کونسی دعا ہے اذان کے بعد کیا کہتے ہیں اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی محمدا الوسیلة والفضیلة وبعثه مقاما محمودا تو یہی المقام المحمود یہی الشفاعت العظمہ ہے وَأُعْطِيت الشَّفَاعَة وَكَانَ النَّبِيُّ بُبْعَثُ إِلَىٰ قَوْمِهِ خَاصَ وَبُعِثُ إِلَىٰ النَّاسِ عَامَّا اور پانچویں بات کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے نبیوں کو اپنی امت کے لیے خاص اس امت کے لیے اس قبیلے کے لیے نبی یا رسول بنا کر بھیجتا تھا اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا تو قیامت کی صبح تک لوگوں پر واجب اور فرض ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کریں اور آپ کے دین میں داخل ہو جائیں اس کے بغیر کوئی اور ذریعہ کامیابی یا نجات کے لیے نہیں ہے تو یہ پانچوں جو باتیں تھیں یا پانچ جو باتیں تھیں اس کے متعلق یہ حدیث میں نے مکمل کر دی اب یہ بھائیو حدیث صحیح امام بخاری امام مسلم کی ہے ماشاءاللہ حدیث یقیناً یہ امت کا اتفاق ہے پوری حدیثیں صحیح ہیں تو یہ اسناد کلیر ہے اس میں کوئی کلام نہیں ہے لیکن بس الفقیر کے متعلق جو بات آگئی تھی یزید بن صہیب الفقیر یہ حقیقت میں ایک کہیے یہ مزید اضافی باتیں ہیں علمی اعتبار سے مصطلح الحدیث میں اس کو ذکر کرتے ہیں محدثین یا علماء حدیث الفقیر کا کیا معنی ہے محتاج مسکین لیکن کیا حقیقت میں ایسے محتاج اور مسکین تھے نہیں یہ محتاج اور مسکین نہیں تھے الفقیر یہ جو ہے یہ لیا گیا ہے فقار الظہر سے ریڑھ کی جو ہڈی ہے اس کو فقار کہتے ہیں تو یہ ان کے ہڈی میں درد تھا اسی لئے اس کی نسبت سے الفقیر کہلائے گئے جبکہ وہ فقیر محتاج کا معنی نہیں ہے اسی لئے ایک مصطلح الحدیث میں دیکھئے اہتمام محدثین کا ایک الگ سے ایک باب باندھتے ہیں کہ وہ نسبت جو خلاف ظاہر ہو یعنی ظاہر کچھ ہو کہ یہ نسبت اس چیز کی لیکن حقیقت میں
وہ مراد نہیں ہے. یہ بھی اہل علم, دیکھیے باریکیاں بھائیو, جب ہم ایسے مجلسوں سے دور رہتے تو سمجھتے ہیں یار یہ سب علم حدیث, یہ فقہ, یہ آسان چیزیں کافی ہے. جو مولانا طبقہ ہے اس کی اہمیت دیتے ہوئے اتنی سال محنتیں کرتا ہے, اس کے اندر بھی دیکھیے باریکیاں, تاکہ اس میں غلط فہمی واقع نہ ہو جائے کسی, مثلا یہی الفقیر کی طرف, تاکہ یہ غلط فہمی نہ واقع ہو جائے کہ صحیح میں بےچارے محتاج تھے, جبکہ کوئی عیب نہیں ہے کوئی اگر فقیر رہتے. اور واضح, مثلا ابو مسعود البدری, ابو مسعود البدری, البدری اس سے کیا واضح ہو رہا ہے؟ غزوہ بدر میں شریک تھے, اتنی بڑی فضیلت بدر والوں کے لیے ہے. لیکن یہ نہیں, البدر غزوہ بدر میں نہیں شامل تھے, یہ بدر اسی مقام پر ایک سفر میں گئے, ٹھہر گئے, منسوب کر دیا, لوگوں نے مشہور کر دیا البدری. تو یہ جاننا ضروری ہے تاکہ آپ ایسی فضیلت نہ دیں جو اس کے مثلا مستحق نہ ہو. تو یہ ابو مسعود البدری یہ ذکر کرتے ہیں کہ یہ نسب بظاہر غزوہ بدر میں شریک ہوئے لیکن یہ مراد نہیں ہے. ایسے اس میں ایک خالد الحدہ ایک راوی ہے. الحدہ کس کو کہتے ہیں؟ الحدہ جوتا بنانے والا, الحدہ ہوتا ہے جوتا بنانے والا. تو ان کا نام خالد الحدہ, تو کیا ابھی جوتا بناتے تھے؟ بہرحال یہ بھی بنانا کوئی عیب نہیں ہے, حلال ذریعے سے کوئی کمائی, لیکن تب بھی یہ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھتے تھے جو جوتا بناتے تھے, تو ان کو بھی الحدہ کہہ دیا گیا. تو یہ بھی سبحان باریکیوں کو بھی اہل علم نے الگ سے ایک باب, اس میں باب النسب علی خلاف ظاہری ہی, کہ وہ نسبت جو ظاہر کے خلاف اس کے متعلق, اور اس میں یہ مثالیں بیان کرتے ہیں. بہرحال یہ پہلی حدیث کی تخریج. دوسری حدیث حذیفہ رضی اللہ عنہ کی حدیث. حذیفہ رضی اللہ عنہ کی حدیث, اس کی کس نے تخریج کی ہے محدثین میں سے؟ مسلم نے. امام مسلم نے روایت کی اپنی کتاب الصحیح میں پیج نمبر 213, حدیث نمبر 522, کتاب المساجد و مواضع الصلاة. ان کا اسناد یہ ہے. ابو مالک الاشجعی سے روایت کرتے ہیں, جو روایت کرتے ہیں ربعی ابن حراش سے, جو روایت کرتے ہیں حذیفہ رضی اللہ عنہ سے. حذیفہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضلنا علی الناس بثلاث جعل صفوفنا کصفوف الملائکہ وجعلت لنا الارض کلها مسجدا وجعلت تربتها لنا طهورا اذا لم نجد الماء وذكر خصلة اخرى. دیکھیے وہ بھی حدیث لمبی ہے, ابن حجر نے مختصرا بیان کیا ہے, اس کا بھی ترجمہ اختصارا پیش کر رہا ہوں کہ ہمیں فضیلت دی گئی ہے اور لوگوں پر تین باتوں میں یا تین چیزوں میں اوروں سے فضیلت دی گئی ہے, یہ تین خصائص ہے ہماری امت کی. نمبر ایک کہا جعل صفوفنا کصفوف الملائکہ, کہ ہماری جو صفیں جو نماز میں ہم باندھتے ہیں یہ فرشتوں کی صفوں کی طرح ہمیں بھی یہی حکم دیا گیا. وجعلت لنا الارض کلها مسجدا, اور ہمارے لیے پوری زمین کیا مسجد بنائی گئی ہے. مسجد یعنی عبادت جہ, سجدہ گاہ, نماز پڑھنے کی جگہ اللہ تعالی نے بنایا ہے, اور ہمارے لیے یہ جائز ہے کہ ہم وہاں نماز پڑھیں. وجعل تربتها لنا طهورا اذا لم نجد الماء, اور ایسے ہمیں پانی جب دستیاب نہ ہو تو زمین کی مٹی ہمارے لیے پاک کرنے والی بنا دی گئی ہے. یہ تو دو باتیں ذکر کی گئی ہیں, ہے کہ نہیں؟ مسلم میں تیسری خصلت نہیں بیان کی گئی, اس میں جو راوی ہیں انہوں نے کہا کہ ایک تیسری بھی یا ایک اور خصلت بیان کی, اس کی وضاحت جو ابو المالک الاشجعی کے طریق سے روایت کرتے ہیں اس میں ہے. وَأُوتِيتُ هَؤُلَاءِ الْآيَاتِ آخِرَ سُورَةِ الْبَقَرَةِ مِنْ كَنْزٍ تَحْتَ الْعَرْشِ لَمْ يُعْطَ أَحَدٌ مِنْهُ قَبْلِي وَلَا يُعْطَى مِنْهُ أَحَدٌ بَعْدِي, السنن الکبریٰ میں مجلد 5 پیج نمبر 15. امام احمد نبی اپنی مسند میں مجلد 38 پیج نمبر 287, ابن خزیمہ نے مجلد 1 پیج نمبر 133. بہرحال اس میں ہے اس کا ترجمہ کہ اللہ تعالی نے ہمیں یہ آیتیں دی ہیں جو سورۃ البقرہ کی آخری آیتیں ہیں, جو عرش کے نیچے ایک خزانے سے دیا گیا. ہم سے پہلے نہ کسی کو یہ آیتیں دی گئی ہیں نہ ہمارے بعد کسی کو دیا جائے گا. تو یہ تین خصلتوں کا ذکر ہے مسلم کی روایت جو حذیفہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے. اور تیسری جو حدیث ہے علی رضی اللہ عنہ کی حدیث, اس کی روایت کس نے کی ہے؟ امام احمد نے, مجلد 2 پیج نمبر 156, اور ایسے ہی مجلد 2 پیج نمبر 407, حدیث نمبر 763 اور 1361, یعنی دو مرتبہ روایت کی ہے اسی حدیث کو. اس طریق سے عبداللہ ابن محمد ابن عقیل, اس طریق سے
طريق عبد الله بن محمد بن عقيل بن أبي طالب. نسب پورا معلوم ہو گیا. ابو طالب, ابو طالب کے لڑکے عقیل تھے نا اور علی بھی تھے, تو یہ عقیل کے پوتے ہیں, عبداللہ ابن محمد ابن عقیل, جو روایت کرتے ہیں محمد ابن علی ابن الحنفیہ. علی رضی اللہ عنہ کے لڑکے محمد ہیں, لیکن ان کو علی الحنفیہ کہا گیا, اس لیے ان کی ماں فاطمہ رضی اللہ عنہ نہیں ہے. لا شک الحسن اور حسین رضی اللہ عنہ کا وہ مقام کچھ اور ہے, اس لیے ان کے نانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے, اور سب سے قریب جو نسب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ الحسن اور الحسین رضی اللہ عنہ سے. اس لیے آپ کے جو لڑکے ہوئے وہ بچپن ہی میں ان کا انتقال ہو گیا. اچھا, تو یہ محمد ابن علی ابن ابی طالب سے روایت کرتے ہیں, جو روایت اپنے والد علی رضی اللہ عنہ سے کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اعطیت ما لم يعطى احد من الانبیاء, فقلنا یا رسول اللہ ما هو, کہ ہمیں ایسی چیزیں عطا کی گئیں جو ہم سے پہلے کسی بھی نبی کو عطا نہیں کیا گیا. صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے نبی وہ کیا ہے, تو آپ نے بتایا, نصرت بالرعب, یہ جو اس حدیث میں بھی ذکر آئے جابر رضی اللہ عنہ کی حدیث میں, کہ ہمیں رعب و دبدبے سے مدد دی گئی ہے. ایک رعب اس امت کا ہے اور امتوں پر, یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک رعب تھا ان کفار پر. وَأُعْطِيتُ مَفَاتِيحَ الْأَرْضِ, اور زمین کی کنجیاں دی گئی ہیں. وَسُمِّيتُ احمد, اور ہمارا نام احمد رکھا گیا. وَجُعِلَ التُّرَابُ لِي طَهُورًا, یہ لفظ جس کی وجہ سے ابن حجر نے ذکر کیا, وَجُعِلَ التُّرَابُ لِي طَهُورًا, مٹی میرے لیے حصول طہارت کا ذریعہ بنائی گئی ہے. وَجُعِلَتْ أُمَّتِي خَيْرَ الْأُمَمِ, اور ہماری امت کو خیر الامم بنایا گیا, سب سے بہتر اور افضل امت بنایا گیا. تو اس میں اور چیزوں کا اضافہ ہے, لیکن اس میں یہ آیا, وَجُعِلَ التُّرَابُ لِي طَهُورًا. سند کے اعتبار سے یہ حدیث صحیح ہے یا ضعیف؟ سند کے اعتبار سے یہ ضعیف, پھر دوبارہ پوچھتا ہوں اور صحیح رہے گی وہ حدیث. اچھا, سند کے اعتبار سے حدیث ضعیف ہے, اس لیے اس میں عبداللہ ابن محمد ابن عقیل ابن ابی طالب اس کے بارے میں, لیکن بالاتفاق ضعیف نہیں ہے, شروع سے بتا دیتا ہوں تاکہ یہی بس ذہن میں نہ حفظ کر لے کہ ضعیف ضعیف. اس لیے عبداللہ ابن محمد ابن عقیل ابن ابی طالب کے بارے میں کلام ہے. ابن عوینہ نے کہا, اربعۃ من قریش یترک حدیثهم فذکرہ فیہم, ابن عوینہ نے کہا کہ چار قریش, قریش کے روات میں سے چار روات کی حدیثوں کو ترک کر دیا جائے, اس میں سے ان کا بھی نام لیا گیا. دیکھو بھائیو, نسب اپنی جگہ, حدیث کا مسئلہ دیکھیے, حدیث کا مسئلہ یہ نہیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ دار ہو, بالکل قریبی رشتہ دار ہے. عقیل ابن ابی طالب ابن عبد المطلب, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب, عبد المطلب میں جا کے ملتے ہیں, لیکن محدثین اس میں مجاملہ نہیں کرتے. حدیث کا تعلق بھائیو کس سے؟ جو اصول اور بنیاد رکھا گیا تاکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو صحیح ہے یہ الگ ہو جائے, اور اس میں ضعیف اور ایسے ضعیف جدا من گھڑت نہ داخل ہو, مکس نہ ہو, تاکہ ہم شریعت پر عمل کریں تو اطمینان, اطمینان رہے, اطمینان کے ساتھ, سابقہ امتوں کی طرح نہیں. الدارقطنی نے کہا, ابن عقیل لیس بقوی, ابن عقیل قوی نہیں ہے, لیس بقوی علامت ہے کہ ضعیف. حافظ ابن حجر نے التقریب میں ذکر کیا, تقریب التہذیب میں, صدوق فی حدیثه لین, کی صدوق ہے لیکن ان کی حدیث میں لین ہے, کچھ ضعف ہے, لین کمزوری ہے. ویقال تغیر باخر, اور کہا جاتا آخری عمر میں کیا ان کا حافظہ بدل گیا تھا, آخری عمر میں کچھ لوگ کچھ روات مختلط ہو جاتے ہیں, عمر بڑھنے کی وجہ سے, عمر ڈھل جانے کی وجہ سے ذاکرہ پہ بھی اثر پڑتا بھائیو, ہے کہ نہیں؟ تو اگر ایسے روات جن کا ذاکرہ کمزور ہو گیا, مختلط ہو گئے, اگر روات الحدیث ابھی بھی سنتے رہے سنتے رہے, اور بعد میں تمیز حاصل نہیں ہے کہ کس نے اختلاط سے پہلے, یہ ضروری ہے, کس نے اختلاط سے پہلے حدیث روایت کی اور کس نے اختلاط کے بعد کی, اگر تمیز نہیں ہے تو پوری حدیث اس کی ضعیف, خلاص ضعیف مانی جاتی ہے, احتیاط. اچھا, تو بہرحال تو کہتے تغیر بآخر, یہ تغیر اور اختلاط کی بات آئندہ بھی آئے گی, تو اگر مناسب سمجھوں گا کچھ تفصیل سے بیان کروں گا, یہاں اختصارا اشارہ کر کے آگے بڑھ رہا ہوں. بہرحال لیکن اس کے بالمقابل اور ائمہ نے جس طرح کی, الذهبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اتنے بھی یہ ضعیف نہیں ہے کہ ان کی حدیث کو مکمل رد کر دیا جائے, بلکہ یہ وسط ہے, یعنی حسن, ان کی حدیثیں حسن تک پہنچیں گی.
رواد کے تین اختصاراً تین مراتب ہیں. ایک ثقہ جن کی حدیثیں صحیح ہوتی ہیں, نمبر دو صدوق جن کی حدیثیں حسن ہوتی قابل قبول ہیں لیکن صحیح سے کم درجہ ہے, اور نمبر تین ضعیف جن کی حدیثیں ضعیف ہوتی ہیں. تو یہ وسط, اور احتیاطاً وہ حدیث جو اکیلے روایت کر رہے ہیں اس کو ترک کر دیا جائے, لیکن اگر حدیث کے اور شواہد ہیں اور روایت بھی روایت کر رہے ہیں تو ان کی حدیث کو بھی مان لیا جائے. اچھا, الذهبی نے کہاں سے بات لائی, استدلال کہاں سے کیا؟ اس مسئلے میں ایک بہت وزندار بھائی و شخصیت آ رہی ہے جو سپورٹ کر رہی ہے عبداللہ بن محمد بن عقیل کو. کون ہو سکتے ہیں؟ ہاں, امام بخاری. امام بخاری الترمذی ان کے شاگرد ہیں امام بخاری کا, کہتے ہیں ہم نے اپنے شیخ محمد سے یعنی محمد البخاری سے پوچھا عبداللہ ابن محمد ابن عقیل کے بارے میں تو کہا رأیت احمد ابن حنبل و اسحاق ابن ابراہیم الحمیدی یحتجون بحدیثی, کہ میں نے دیکھا امام احمد اسحاق ابن ابراہیم ابن راہوی بڑے بڑے امام ہیں, ایسے الحمیدی, الحمیدی بھی شیخ یہ بخاری کے شیخ ہیں, حدثنا الحمیدی جو پہلی حدیث انہی سے روایت کرتے ہیں انما الاعمال بالنیات, یحتجون بحدیثی ان کی حدیث کو قابل حجت سمجھتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں, مانتے ہیں, تسلیم کرتے ہیں. وہو مقارب الحدیث, لیکن کہتے ہیں وہو مقارب الحدیث یعنی حدیث ان کا وہی جو خلاصہ حسن تک پہنچتا ہے, اگر منفرد ہو رہے تو نہیں مانا جائے. دیکھیں کتنی باریکیاں اس مسائل میں. بہرحال بھائیو, اس طرح اس حدیث کے متعلق خلاصہ کلام, اس کو حسن کہہ سکتے ہیں, اس کو حسن کہہ سکتے ہیں, اس لیے کہ اور حدیثیں اس کی سپورٹ کر رہی ہیں اور اسانید مروی ہیں. تو یہ حدیث, تیسری جو حدیث ہے خلاصہ کیا ہے, یہ حدیث حسن ہے. تیسری حدیث کا خلاصہ کیا ہے؟ حسن ہے. اب جو سوال میں نے شروع میں کہا تھا کہ آپ لوگوں سے پوچھوں گا, ابن حجر رحمہ اللہ نے پہلی حدیث, ہاں حدیثوں کی طرف رجوع کریں, پہلی حدیث جابر رضی اللہ عنہ کی حدیث بیان کرنے کے بعد پھر حذیفہ اور علی رضی اللہ عنہ کی حدیث بیان کرنے کی کیا ضرورت پڑی؟ کوئی یہ دونوں حدیثیں بیان کیے, کیا کہا گیا پہلی حدیث میں؟ ادھر زمین کا ذکر ہے اور دوسری حدیث میں مٹی کا, مٹی کا, وہ سب پانی کی جگہ. پہلی حدیث میں غور و فکر کریں جس کا تعلق تیمم سے, باقی اور باتیں چھوڑ دیں. وجعلت لی الارض مسجدا وطہورا فأيما رجل ادركته الصلاة فليصلي, تیمم سے جس کا تعلق ہے. وجعلت لی الارض مسجدا وطہورا, جعلت لی الارض کا لفظ آتا ہے, زمین کا لفظ آتا ہے. الارض, ارض سے مراد کیا؟ زمین, زمین کا ذکر آتا ہے. اور دوسری حدیث میں حذیفہ رضی اللہ عنہما میں کیا آتا ہے؟ وجعلت تربت, و زمین کی مٹی ہمارے لیے کیا پاک کر دی گئی ہے. فرق ہے دونوں میں یا نہیں؟ ارض میں زمین میں یعنی کسی بھی زمین پہ آپ نے ہاتھ مار کے تیمم کیا, صحیح ہے, ماشاء اللہ, ممتاز. تربت وہ نہیں, مٹی شرط. اب اسی وجہ سے دیکھیے اہل علم بھی آئے گا, بہت بڑا اختلاف ہے. تیسری بھی حدیث میں تراب کا ذکر آیا ہے, پہلے میں الارض آیا ہے, الارض کے لفظ سے کوئی بھی کہیں بھی. دوسرا فرق جسے آپ نے کہا, پہلے میں وجعلت لی الارض مسجدا وطہورا, یہ پوری زمین ہمارے لیے سجدہ گاہ اور طہارت و پاکیزگی کا ذریعہ بنائی گئی ہے, طہارت پاکیزگی کا. ادھر دوسری حدیث میں کیا شرط ہے؟ اذا لم نجد الماء, اگر پانی میسر نہ ہو تب, اگر پانی میسر نہ ہو تب. تو یہ بھائیو, یہ دو اہم فرق ہے. بہرحال وقت مکمل ہو گیا, آئندہ درس میں پھر سے یہ سوال اور اس کا جواب اختصاراً واضح کروں گا. جزاکم اللہ خیر و بارک اللہ فیکم لحسن استماعکم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا, وصل اللهم وسلم وبارك ونعم على عبدك ورسولك محمد.